कलाम मुक़द्दस जो शहद के टपकों से भी ज़्यादा मीठा और हर बात के लिए बाबरकत है, उसमें मरकूम अल्फाज जो हैं हमारी जिंदगियों को चेंज करने की कुदरत रखते हैं। आज हम 4 लफ्ज़ों पर गौर करेंगे। सबसे पहले जो है वो है बदन, रूह, ईमान और ईमाल। ये 4 चीज़ें जो हैं जिन पर आज हम देखेंगे कि बदन जो है वो हमारी ज़िंदगी के लिए जो है वो कितना अहम है और खुदावंद में मसरूफ़ रहने के लिए वो कितना अहम है। और फिर रूह, अगर हमारे अंदर खुदा का रूह नहीं है तो हमारा ये बदन जो है वो बेकार है। और ईमान जो है इसका मतलब है कि किसी भी अनदेखी चीज़ पर ईमान ले आना, इसको ईमान कहते हैं। यानी कि हमारे ईमान की मजबूती जो है वो कितनी ज़्यादा है, हमारे अंदर ईमान जो है वो कितना पुख्ता है। और नंबर 4 जो है वो इमाल है। इमाल जमा अमल की है और अमल का मतलब है कोई काम। अगर जो है इसको जमा किया जाए तो उसका मतलब है कि इमाल जो है वो हमारी ज़िंदगी के, हमारे बदन के अंदर, हमारी जो है वो रूहानी ज़िंदगी जो है उसमें वो इमाल जो है वो कैसे है, उसके काम कैसा, हमारे बदन के काम कैसे हैं। ये 4 अल्फाज पर गौर करेंगे। और ये 4 लफ्ज़ जो है वो मरकूम है याकूब का ख़त, उसका 2 बाब और उसकी 26 आयत में यूं मरकूम है। खूबसूरत अल्फाज हैं, पढ़ने में जो है वो मज़ा आता है, तकवीयत मिलती है और हमें खुदावंद के नाम का जो जलाल है उसमें हमें जो है वो अपने आप को बेहतरी करनी है, ताकि हमारे बदन के वसीला से खुदावंद के नाम को जलाल मिले। हमारा बदन जो है वो खुदावंद के जलाल के लिए कितना काम करता है और इस बदन में ये तीनों चीज़ें बाकी होनी हैं। ईमान, इमाल और रूह, ये तीनों चीज़ें अगर हमारे बदन के अंदर शामिल हैं, मौजूद हैं, तो इसका मतलब है कि हमारे बदन से खुदावंद यीशु मसीह के नाम को जलाल मिल सकता है। आमीन, हालेलुया। याकूब का खत, उसका 2 बाब और उसकी 26वीं आयत में खूबसूरत अल्फाज कलम बंद हैं। गर्ज जैसे बदन बगैर रूह के मुर्दा है, हालेलुया, गर्ज वैसे ही ईमान भी बगैर ईमाल के मुर्दा है, हालेलुया। मेरे अजीजों, ये देखने सोचने वाली बात है कि अगर हमारे बदन के अंदर रूह नहीं है, रूह का मतलब ये है कि खुदा का रूह है कि नहीं हमारे बदन में। रूह तो है, हमारे बदन के अंदर रूह तो है, मगर इस रूह को ये देखना है कि मेरे बदन के अंदर खुदा का रूह है कि नहीं। और जब कभी हम इस बात पर गौर करते हैं, इसको देखते हैं, सुनते हैं, तो जब हम छोटे थे तो सुना करते थे कि फलां औरत है उसके अंदर बदरूह है, फलां मर्द है उसके अंदर बदरूह है। और बाइबल में भी बदरूहों की बेमिसाल जो है वो बातें जो है वो मिलती हैं हमें। अगर हमारे अंदर खुदा का रूह नहीं है तो इसका मतलब है कि हमारे अंदर एक बदरूह है जो हमें गलत कामों के लिए उकसाती है, गलत कामों के लिए दावत देती है और हमसे गलत काम करवाती है। इस बदरूह से बचना है, इसको अपने बदन से निकालना है और खुदा के रूह को अपने बदन के अंदर लाना, ये हमारे लिए बहुत जरूरी है। और हमारे बदन में खुदा का रूह आ जाता है तो फिर उसमें हमें एक दूसरी और चीज़ है
کہ ہمارے ایمان کی مضبوطی جو ہے وہ کتنی ہے، اور جب ہمارے ایمان کی مضبوطی ہوگی تو پھر ہمارے عمل جو ہیں، ہمارے اعمال جو ہیں، کام جو ہیں وہ شروع ہو جائیں گے کہ ہم اپنے بدن کو، جس میں یہ عمل ہے، جس میں اعمال ہیں، وہ ہم خدا کے لیے استعمال کرتے ہیں یا دنیاوی کاموں کے لیے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہمیں دنیاوی کام چھوڑ دینے ہیں، دنیاوی کام کرنے ہیں، تب ہی ہمیں کھانا پینا ملے گا، ہمیں آسائشیں ملیں گی، ہمیں روپیہ پیسہ ملے گا، کام کریں گے تو ملے گا۔ مگر میرے عزیزو، کام کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے اندر جو کام ہے کیا وہ خدا کے لیے بھی ہے کہ نہیں۔ اگر ہمارے بدن کے اندر خدا کا روح ہے تو پھر ہمارے بدن کے اندر خدا کے کام بھی ہیں، ہونے چاہیے۔ اس لیے ہمیں اپنے آپ کو تیار کرنا ہے کہ ہم اپنے بدن میں ان تین چیزوں کو اپنے بدن میں ہم رکھیں، تاکہ ہمارے بدن کے وسیلہ سے خدا کے نام کو جلال ملے۔ یہ بات جو ہے وہ ہماری زندگیوں کو مزید بہتر بنانے والی ہے۔ اگر آج ہم اس بات کا تہیہ کرتے ہیں، وعدہ کرتے ہیں کہ آج سے میں اپنے بدن کو خدا کے جلال کے لیے استعمال کروں گا، میرے بدن میں یہ تین چیزیں آنی چاہیے۔ میرے بدن کے اندر نمبر 1 خدا کا روح یہ ہونا چاہیے، نمبر 2 میرا ایمان جو ہے وہ خدا میں مضبوط ہونا چاہیے، نمبر 3 میرے اعمال جو ہیں، میرا جو عمل ہے، جو میں کام کر رہا ہوں، وہ خدا میں مضبوط ہونے چاہیے، اور وہ خدا کی راہ پر جانے والے کام ہوں، خدا کی راہ پر چلنے والے کام ہوں۔ سو میرے عزیزو، ضرورت اس بات کی ہے آج ہم اپنے آپ کو خداوند یسوع مسیح کے لیے وقف کر دیں۔ آج ہم خداوند یسوع مسیح کو اپنے لیے جو ہے وہ اس کے نام میں اپنے آپ کو وقف کر دیں، تاکہ ہم مضبوط ہوتے چلے جائیں، ہم بہتر ہوتے چلے جائیں۔ اور جب ہم بہتر ہوتے چلے جائیں گے تو اس کا مطلب ہے کہ ہماری زندگیاں بہتر ہوں گی، ہمارے خاندان بہتر ہوں گے، ہمارے بیوی بچے بہتر ہوں گے۔ اگر خدام جو ہیں وہ اس پر عمل کرتے ہیں تو ہماری کلیسیاں بہتر ہوں گی، اور جب یہ سارا کچھ بہتر ہوگا تو اس کا مطلب ہے کہ ہمارے اندر خدا کا روح کام کر رہا ہے، ہمارے اندر خدا کا روح بسا ہوا ہے۔ اور جب ہمارے اندر خدا کا روح بس جاتا ہے تو پھر خداوند کے نام کو جلال ملتا ہے، خداوند کے نام کی ہم پرستش کرتے ہیں، ہم دعا کرتے ہیں تو ہمیں دعا کرنے میں مزہ آتا ہے۔ ہم جو بھی کام خدا کے لیے کرتے ہیں تو ہمیں اس کام کرنے کا ہمیں مزہ آتا ہے۔ میرے عزیزو، ضرورت اس بات کی ہے کہ کیا یہ بدن جو مجھے خدا کی طرف سے ملا ہے، کیا اس کے اندر خدا کا روح ہے؟ اگر اس کے اندر خدا کا روح ہے تو پھر اس کا مطلب ہے کہ میں خداوند اپنے خدا کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کر لیتا ہوں، اور میں اس کے ساتھ چلتا ہوں، میں اس کے ڈر میں رہتا ہوں، میں اس کے خوف میں رہتا ہوں، چونکہ کلام مقدس میں لکھا ہے کہ دنائی کا شروع جو ہے وہ خداوند کا خوف اور اس کا ڈر ہے، اور پھر ہم وائز مین بن جاتے ہیں، ہمیں خداوند کی طرف سے وزڈم مل جاتی ہے، اور ہم خداوند کے ساتھ چلنا شروع کر دیتے ہیں۔ اور جب ہم خدا کے ساتھ چلیں گے تو اس کا مطلب ہے کہ ہمارا ایمان مضبوط ہوگا، ہمارے اعمال مضبوط ہوں گے، اور ہمارے بدن کے اندر خدا کا روح کام کرے گا۔ ہاللیلویہ۔ سو ضرورت اس بات کی ہے میرے عزیزوں، تمام سننے والے کا تہیہ کریں کہ آج سے ہم خداوند کے ساتھ چلیں گے۔ ہمارا خداوند ہمارا شافی ہے، ہمارا خداوند ہمارا پالنہار ہے، جس نے ہمیں خلق کیا ہے اور اس زمین پر بھیجا ہے ایک مقصد دے کر۔ کیا آج ہم اس مقصد کو جانتے ہیں؟ کیا آج ہم اس مقصد کو پہچانتے ہیں؟ سو میرے عزیزو، ضرورت اس بات کی ہے کہ آج کے اس میسج میں ہم چاروں باتوں کو پورے دل و ایمان سے، دھیان سے تسلیم کریں، اور اپنے بدن کے اندر
इन तीनों चीज़ों को आने की दावत दे। खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे, सुनने वालों को, देखने वालों को, आपके ख़ानदानों को खुदावंद बड़ी बरकत दे। जो खुदाम इस कलाम को सुने उनकी कलीसियाओं को खुदा बरकत दे और उनके ख़ानदानों को खुदा बरकत दे। और खुदाम जो खुदा के बेहतरीन सिपाही हैं, सर्वेंट ऑफ गॉड हैं, खुदावंद उनको सेहत व तंदुरुस्ती दे, बरकत दे और खुदावंद हमेशा हमेशा उनको अक्ल और दानिश दे कि वो खुदावंद के साथ चलते रहें। आमीन। थैंक यू जी, खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे। थैंक यू।